انفرٹائل کپلز اگر زندہ رہنا چاہتے ہیں نا، مینٹلی ہیلدی رہنا چاہتے ہیں، تو شہر بدل لیں، اور اگر شہر نہیں بدل سکتے تو ملک بدل لیں، مطلب جہاں آپ رہتے ہیں وہاں سے چلے جائیں، کیونکہ جو آپ کو لوگ جانتے ہیں وہ آپ کو بھولنے نہیں دیں گے کہ آپ کے ساتھ آپ میں کمی ہے. میرے 6 مس کیریجز ہوئے ہیں، اور مجھے ہر دفعہ یہ لگتا تھا کہ میرے بچے ہی مجھ سے چھینے گئے ہیں. شادی کے تقریباً کچھ مہینوں بعد ہی میں گائناکولوجسٹ کے کہتے ہیں نا کہ نوک کیا کہ نہیں کچھ مسئلہ ہے. تو جب میری لیپروسکوپی ہوئی، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں ابھی تھوڑی تھوڑی بے ہوش تھی انستیزیا میں، اور انہیں میرے ڈاکٹر آلموسٹ اپولوجیٹک تھے، یو ہیو اینڈومیٹریوسس، اور بہت سویئر اینڈومیٹریوسس، پورا یوٹرس افیکٹڈ ہے. اس کی اینڈومیٹریوسس سے لنکڈ ایک بہت تکلیف دہ بات جو میرے لیے تھی کہ اس کی وجہ سے میری اولاد نہیں ہوئی، اور مجھے ڈاکٹر نے ہمیشہ یہ کہہ دیا کہ کہتے ہیں یہ کیچ 22 ہے، مطلب تمہاری اولاد پریگننسی ہوگی تو اینڈومیٹریوسس سپریس کر جائے گا، ٹھیک ہے وہ اس کا علاج بھی اور تمہیں چاہیے بھی. میں نے کہا میں پریگننٹ ہی تو نہیں ہو رہی. اینڈومیٹریوسس ایک ایسی بیماری ہے جسے ہم ایک بہت پینفل بیماری کہہ سکتے ہیں. یوٹرس ایک پیئر شیپڈ آرگن ہے ہمارا، اور جس کو ہم بچے دانی کہتے ہیں، اس کے اندر کی لائننگ جو ہے اس کو ہم اینڈومیٹریم کہتے ہیں. سو اینڈومیٹریم کی اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ بنائی ہے کہ اس کو یوٹرس کے اندر ہونا چاہیے، لیکن جب ڈیولپنگ چائلڈ کے اندر اینڈومیٹریم اپنی جگہ کے بجائے کسی اور جگہ پر موجود ہوتا ہے، اور جیسے ہی وہ لڑکی ایڈولیسنس میں پہنچتی ہے اور اس کے پیریڈ سٹارٹ ہوتے ہیں، تو جب بھی وہ اینڈومیٹریم بلیڈ کرتا ہے، نارمل بلیڈنگ میں تو یہ ہوگا کہ وہ بلیڈ کرے گی اور وہ بلیڈنگ باہر آئے گی، لیکن جو ایب نارمل اینڈومیٹریم ہے کسی بھی جگہ پہ موجود ہو، جب وہ بلیڈ کرے گا اور اس کو کوئی راستہ نہیں ملے گا، وہ وہاں پہ کلیکٹ کرے گا، تو یہ بلڈ جو ایب نارمل کلیکشنز کرتا ہے باڈی کے اندر، پیلوس کے اندر، تو وہاں پہ وہ سسٹ بھی بن سکتی ہیں، وہاں ایڈھیشنز بھی بن سکتے ہیں، چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ چپک جاتی ہیں خون کی وہاں پہ موجود ہونے کی وجہ سے. تو ہوتا یہ ہے کہ اکثر لڑکیاں جو ہیں جب بھی ان کے پیریڈز آتے ہیں وہ بہت زیادہ پینفل ہوتے ہیں. سب کو پتا تھا کہ مہینے کے اس ٹائم پہ اس کو ایک دفعہ تو ہسپتال لے کے جایا جائے گا. سب میرا مذاق بھی اڑاتے تھے، ڈراما کوئین بھی کہتے تھے. اویئرنیس بالکل نہیں تھی، مجھے بھی نہیں پتا تھا میرے باڈی میں کیا ہو رہا ہے. اس قدر پین ہوتی تھی، جیسے جب بھی مجھے اینڈومیٹریوسس کی پین ہوئی ہے کہ جیسے کوئی ایک خنجر لے کے یوں کر کے آپ کے سارے آرگنس کو کاٹ رہا ہے. ہر ایک سٹیج آف اینڈومیٹریوسس جو ہے اس کا علاج فرق ہوتا ہے، اور عام طور پر ان کے لیے دوائیاں موجود ہوتی ہیں جو ان کو دی جاتی ہیں. اگر سسٹ وغیرہ بن جائیں تو ان کا آپریشن ہوتا ہے، اگر ٹیوبس کے افیکٹ ہو جائے یا پیلویس کے اندر ایڈیشنز بن جائیں یا اوویلیشن نہ ہو رہی ہو، اس کے لیے دوائیوں کے ساتھ ساتھ آئی وی ایف یا آرٹیفیشل ریپروڈکٹیو ٹیکنیکس بھی یوز کرنی پڑتی ہیں. مجھے بہت غصہ آتا تھا، میں بات نہیں کرتی تھی، کئی لوگوں نے تو مجھے بلایا بھی نہیں، مطلب ان کے بچوں کی برتھ ڈیز ہوتی تھی. مجھے اچھی طرح یاد ہے، مجھے کہتے تھے آپ ابھی فرسٹ برتھ ڈے، آپ پیچھے بیٹھ جاؤ، یو نو وہ سایہ یا جو بھی آپ کی اولاد نہیں ہوتی، وی ڈونٹ وانٹ یو بہت بچے کے قریب جاؤ. اور اسی وجہ سے میں نے ایک میڈین ایڈوکیسی پروگرام شروع کیا بیٹی کے نام سے، کہ پاکستان بھر کی بیٹیوں کو، ماؤں کو، بہنوں کو، بیویوں کو ان کے حقوق کے بارے میں بتایا جائے، ان کو معاشی طور پہ اور سوشلی بھی امپاور کیا جائے.